اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جب حسن تھا ان کا جلوہ نما جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا چاہے تو اشاروں سے اپنے چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی کایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ شان ہے ان کے غلاموں کی یہ شان ہے ان کے غلاموں کی سردار کا عالم کیا ہوگا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جس وقت تھے خدمت میں ان کے جس وقت تھے خدمت میں ان کے بوبکر عمر عثمان و علی بوبکر عمر عثمان و علی اس وقت رسول اکرم کے اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا جب میں نے سنائی نعت نبی جب میں نے سنائی نعت نبی سن ہو گیا منکر سنتے ہی سن ہو گیا منکر سنتے ہی سنی نے سنا سن کر یہ کہا سنی نے سنا سن کر یہ کہا سبحان اللہ سبحان اللہ صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جل رہا ہے محمد کی دہلیز پر جل رہا ہے محمد کی دہلیز پر اس کو تا کے حرم کی ضرورت نہیں اس کو تا کے حرم کی ضرورت نہیں میرے آقا کے مجھ پر اتنے کرم میرے آقا کے مجھ پر اتنے کرم اب کسی کے کرم کی ضرورت نہیں صل على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم